آج تمہارے چار لوگوں کو بیوقوف بنایا, سب کو بیوقوف بنایا, جھوٹ بولوایا, میں نے دو کو لڑوایا, ابھی ابھی چار کو میں نے جھوٹ بولا, چار کو میں نے بولا لڑو, کل میں پکڑا جاؤں گا. اوئے رمضان آ رہا ہے, میرے پاس 24 گھنٹے ہیں, 24 گھنٹے بعد میں قید ہو جاؤں گا. 24 گھنٹے میں نے بہت لوگوں کو ورق لانا ہے, ابھی تو میں فری ہوں, میں میوزک سنوں گا, کل بات کروں گا. مجھے میوزک سننے دو, مجھے میوزک سننے دو. شیلا کی جوانی, کون آ گیا؟ 10:30 بج رہے ہیں, اس ٹائم کون آیا؟ دیکھنا پڑے گا جا کے, میرا گیٹ بجا ہے. شیطان کا دوست ہی ہوگا کوئی, رات میں تو شیطان ہی آ سکتا ہے. اوئے شیطان, چل ہمارے ساتھ, کہیں قید کا وقت ہوا چاہتا ہے. نہیں میں نہیں جاؤں گا, میرے پاس 24 گھنٹے ہیں, اب جسے میں قید کے چلا جاؤں تمہاری قید میں, کل آنا, کل جاؤں گا. لگتا ہے تو نے ابھی تک ٹی وی نہیں دیکھا. ہاں آج میں نے ٹی وی نہیں دیکھا, میں مصروف تھا, میں لوگوں کو ورغلا رہا تھا, میں لوگوں کو جھوٹ بلوا رہا تھا, اور دو کو تو میں نے لڑوایا, چار کو لڑوایا, دو کو نہیں چار کو لڑوایا. ابھی تو فری ہوا تھا اور میں میوزک سن رہا تھا, گانے سن رہا تھا, اور سے تو آ گیا, میں تجھے دیکھنا نہیں چاہتا, تو چلا جا, کیوں آیا ہے تو میرے پاس؟ اب تیری قید کا وقت شروع ہو گیا ہے, کیونکہ ہمارے پاکستانی مولویوں نے آدھی رات کو چاند نکال دیا ہے, کل روزہ ہے, چل اٹھ, چل. میں نے کچھ کیا نہیں, میرا کام ادھورا ہے, مجھے من کر